نمبر 39 ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پیغمبر اکرم اور ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام دعا کرتے ہیں. اور نمبر 40 روز قیامت ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے پیغمبر اکرم اور ملائکہ مصافحہ کریں گے اور وہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محشور ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیارت اربعین امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے 40 فائدے علماء کرام نے بیان کیے ہیں. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت اور خاص طور پہ اربعین کی زیارت کے سلسلے میں ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام سے بیان ہونے والی احادیث سے یہ 40 فائدے بیان کرتے ہیں. اس زیارت اربعین حسینی کے 40 فائدے اس طرح ہیں. نمبر 1 رزق و روزی میں برکت ہونا. نمبر 2 عمر طولانی ہونا. نمبر 3 بلاؤں کا اور مصیبتوں کا دور ہونا. نمبر 4 گزشتہ اور آئندہ کے گناہوں کی بخشش. ایک ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو 50 لوگوں کی حق شفاعت ہوگی. نمبر 6 ظاہر کی دعا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مطہر کے نزدیک مستجاب ہے. نمبر 7 امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہر کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں. ظاہر کے نام کو اعلی علیین میں قرار دیا جاتا ہے. ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے گھر سے نکلتا ہے تو وہ گناہوں سے پاک و پاکیزہ ہو جاتا ہے. نمبر 10 ہزار حج مقبول کا ثواب اس کو ملتا ہے. ظاہر جب تک واپس آئے ملائکہ اس کی جان و مال کی حفاظت کرتے ہیں. روز قیامت خداوند عالم اس کا بہترین محافظ ہوگا. نمبر 13 ظاہر پہلا قدم رکھتے ہی معاف کر دیا جاتا ہے اور بعد والے قدموں میں امام کے وسیلے سے بارگاہ خداوندی کا مقرب بن جاتا ہے. نمبر 14 ایک درہم خرچ کرنے پر دنیا و آخرت میں 10,000 کا عوض دیا جائے گا. نمبر 15 زیارت امام حسین کا وہ ثواب ملے گا کہ روز قیامت سبھی آرزو کریں گے کاش ہم بھی ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے. نمبر 16 قیامت کے دن زائرین امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نور کے دسترخوان پر بیٹھے ہوں گے. 17 زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام قیامت میں پیغمبر اکرم حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے ہم جوار ہوں گے. نمبر 18 زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دوسروں سے 40 سال پہلے جنت میں داخل ہوں گے. اللہ اکبر. نمبر 19 خداوند عالم زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی اہم حاجتوں کو پورا کرتا ہے. نمبر 20 زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کا درجہ دیا جاتا ہے. نمبر 21 زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو مسجد الحرام خانہ کعبہ میں 2 ماہ اعتکاف کا ثواب ملتا ہے. ہر مہینے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرنے کا ثواب 1,000 شہید کا ثواب رکھتا ہے. نمبر 23 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی راہ میں اٹھنے والے ہر قدم کا ثواب 1,000 نیکیاں 1,000 گناہوں کی بخشش اور 1,000 درجات کی بلندی کا سبب بنتا ہے. نمبر 24 امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے اٹھنے والے قدم کے بدلے میں ایک ایسے غلام کو آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے جو فرزندان حضرت اسماعیل سے ہوں. نمبر 25 امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے جوار میں زیارت کے لیے رکنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک 1,000 مہینوں کے برابر ہے. نمبر 26 امام حسین کی زیارت کے لیے اٹھنے والے ہر قدم کا ثواب 1 حج اور 1 عمرے کا ثواب رکھتا ہے بشرطے کہ اس میں ریا نہ پائی جاتی ہو یعنی دکھاوے کے لیے نہ ہو. 27 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب شہداء بدر کے 1,000 شہیدوں کے برابر قرار دیا گیا ہے. 28 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب 1,000 مقبول صدقوں کے برابر قرار دیا گیا ہے. نمبر 29 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام زائر کے لیے 1,000 روزوں کا ثواب رکھتی ہے. نمبر 30 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام 1,000 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب رکھتی ہے. 31 زائر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اگر شقی اور بدبختوں میں سے ہوگا تو زیارت کرنے کے بعد سعادت مند بن جائے گا. نمبر 32 زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب راہ خدا میں 1,000 گھوڑوں کو تیار کرنے کے برابر ہے.
زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام زیارت خدا ہے، یعنی بہت زیادہ فضیلت رکھتی ہے، کیونکہ خدا کو تو دیکھا نہیں جا سکتا، اس سے زیارت کی عظمت کی طرف اشارہ ہے۔ نمبر 34، زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب پیغمبر اکرم اور امام عادل کی رکاب میں جہاد کرنے کے برابر ہے۔ نمبر 35، زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب ناقابل شمار ہے۔ نمبر 36، روز عرفہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرنے کا ثواب 10 لاکھ حج اور 10 لاکھ عمرے کا ثواب رکھتی ہے۔ نمبر 37، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت بہترین عمل ہے۔ نمبر 38، خداوند عالم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہر پر فخر و مباہات کرتا ہے۔ نمبر 39، ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پیغمبر اکرم اور ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام دعا کرتے ہیں۔ اور نمبر 40، روز قیامت ظاہر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے پیغمبر اکرم اور ملائکہ مصافحہ کریں گے اور وہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محشور ہوں گے۔ یہ تھے وہ ثواب کہ جو مختلف احادیث کی روشنی میں علماء کرام نے بیان کیے ہیں۔ روز اربعین زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کرتے ہوئے اگر آپ کی آنکھوں میں نمی آ جائے تو حقیر کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔